سر آپ خاموش ہیں ادھر اندر پیسنجر کو مار رہے ہیں آپ خاموش ہیں کھینچ رہے ہیں کیا کریں ہم ادھر گالیاں سننے کے لیے بیٹھے ہیں آپ جائیں نا مہربانی کریں نہیں میرا کام تو نہیں ہے میں فی الحال ون ونڈو پہ ہوں میرا کام ہے نا ون ونڈو پہ کیا کام ہے یہ پیسنجر کے ساتھ اگر زیادتی ہو رہی میرا کام نہیں تو پھر کس کا کام امیگریشن میں آپ کو کوئی کام نہیں اس سے ہم مارنے کا کیا کام ہے یہ کوئی طریقہ کار ہے اندر آڑ کے گھٹنا شروع کر غلط ہے نا سر جی آپ اسکوٹی والے کیوں نہیں دیکھ رہے